کا سنبھالا نہیں جاتا، تیر آنکھ سے بھائی کی نکالا نہیں جاتا، امداد کو آ جائیے یا حیدر کرار، زینب نے تیری آس پہ چھوڑا تھا مدینہ، میں کیسے بتاؤں اسے سکھائے سکینہ، مانا گیا زینب تیری چادر کا نگہدار، تم قتل ہوئے ہم پہ بھی چل جائے گی شمشیر،